لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے صبح کے وقت 10 مرتبہ یہ کلمات پڑھے تو اللہ سبحانہ ایک مرتبہ کہنے سے 10 نیکیاں لکھ دے گا، 10 برائیاں مٹا دے گا اور اس کے 10 درجات بلند کیے جائیں گے، اور یہ کلمات اس کے لیے 10 گردنیں آزاد کرنے کے برابر ہوگا۔ 10 بار کہنے سے یہ اجر 10 گنا ہو جائے گا، اور دن کے شروع سے لے کر آخر تک یہ اس کا ہتھیار ہوں گے، اور اس دن کوئی شخص ایسا عمل نہیں کرے گا جو ان کلمات سے بڑھ کر ہو۔ اگر وہ شام کے وقت یہ کلمات پڑھے تو بھی اتنا ہی ثواب ہے۔ السلسلۃ الصحیحہ حسن۔